शहबाज शरीफ का वज़ीर-ए-आज़म को इस्तिस्ना देने की तरमीम फौरी वापस लेने का हुक्म। एक्स पर अपने पैगाम में शहबाज शरीफ ने कहा, दौरा आज़रबाईजान से वापसी पर वज़ीर-ए-आज़म के इस्तिस्ना से मुतालिक तरमीम का मालूम हुआ। बताया गया, मेरी पार्टी के चंद सेनेटर्स ने वज़ीर-ए-आज़म के इस्तिस्ना की तरमीम सेनेट में पेश की, उनके खलूस का शुक्रिया। वज़ीर-ए-आज़म के इस्तिस्ना की तरमीम काबीना से मंजूर शुदा मुसवदे में शामिल नहीं थी। मुंतखब वज़ीर-ए-आज़म कानून और अवाम की अदालत में जवाबदेह है। 27वीं आईनी तरमीम की नोक पलक संवारने के लिए कानून और इंसाफ की मुश्तरका पार्लिमानी कमेटी का इजलास जारी। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार और वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ भी इजलास में शरीक। अपोजिशन की जानिब से आज भी इजलास का बायकॉट किया गया। नून लीग की जानिब से वज़ीर-ए-आज़म को इस्तिस्ना देने की शिक वापस ले ली गई। वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ बोले, वज़ीर-ए-आज़म ने वाज़ेह कर दिया वो किसी भी किस्म के इस्तिस्ना के हक में नहीं है। वज़ीर-ए-आज़म ने अटॉर्नी जनरल और मुझे सुबह शिक वापस लेने की हिदायत कर दी थी। सत्ताईसवीं तरमीम के तहत रियासती इदारों में बड़ी तब्दीलियां तजवीज़। वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ ने मुसविदा सेनेट में पेश कर दिया। आर्मी चीफ के लिए चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस का अहदा तख्लीक करने की तजवीज़। तीनों फोर्सेस का सरबराह होगा, अहदा मराद ताहियात रहेंगी। सदर मुमलिकत को हासिल इस्तिस्ना चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस को भी हासिल होगा। आइन के आर्टिकल 243 में तब्दीली का फैसला। चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी का अहदा खत्म कर दिया जाएगा। सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की असर नौ तश्कील की तजवीज़। चीफ जस्टिस वफाकी आईनी अदालत, चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट जुडिशल काउंसिल का हिस्सा होंगे। सुप्रीम कोर्ट और वफाकी आईनी अदालत के चीफ जस्टिस में से सीनियर काउंसिल का सरबराह होगा। दोनों चीफ जस्टिस मुश्तरका जज पर मुत्तफिक न हों तो सदर नामजदगी करेगा। हाई कोर्ट्स के दो सीनियर तरीन चीफ जस्टिस भी काउंसिल का हिस्सा होंगे। वफाकी आईनी अदालत के जजेस सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के दायरा कार में आएंगे। अवामी नेशनल पार्टी ने खैबर पख्तूनख्वा का नाम तब्दील करने की तजवीज़ दे दी। ANP के सेनेटर हिदायतुल्लाह ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि हमने खैबर पख्तूनख्वा से खैबर हटाने की तजवीज़ दी है। खैबर हमारा ज़िला है, सूबे के साथ नाम नहीं होना चाहिए। खैबर पख्तूनख्वा को अमूमी लोग PK लिख देते हैं, हम KP लिख देते हैं। हम चाहते हैं कि सूबे का नाम मुख्तसर हो। मुफक्किर पाकिस्तान डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल का 148वां यौम विलादत। मज़ार इकबाल पर गार्ड्स की तब्दीली की पुरवकार तकरीब। पाक बहरिया के चाको चौबंद दस्ते ने एजाजी गार्ड्स के फ़राइज़ संभालिए। मेहमान खसूसी रियल एडमिरल सुहेल अहमद अज़मी की मज़ार इकबाल पर हाज़री, फूलों की चादर चढ़ाई। सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी ने अपने पैगाम में अल्लामा इकबाल ने बरसगीर में मुसलमानों में आज़ादी का शऊर पैदा किया। अल्लामा इकबाल का विजन आज भी हमारी तरक्की का रास्ता मुतय्यन करता है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि अल्लामा इकबाल ने गुलामी के अंधेरों में खुदी की शम्मा रोशन की। आलमी अमन के लिए अल्लामा इकबाल की तामीलात पर अमल पैरा रहेंगे। गाज़ा से कश्मीर तक जुल्म के पहाड़ तोड़े जा रहे हैं, मुसलमानों को मुत्तहिद होना पड़ेगा। यौम इकबाल पर वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ की सियालकोट में इकबाल मंजिल आमद। ख्वाजा आसिफ ने अल्लामा इकबाल की पैदाइश पर केक काटा। मीडिया से गुफ्तगू में कहा, उम्मत भटक चुकी है, हमें इकबाल के अफकार पर चलते हुए मुत्तहिद होने की ज़रूरत है। शायर मशरिक़ ने रहदा वतन का ख्वाब देखा था। अल्लामा इकबाल का कलाम उर्दू और फ़ारसी में हमेशा जिंदा रहेगा। अफगान सरजमीन से पाकिस्तान में दहशतगर्दी के नाकाबिले तरदीद शाहिद फिर सामने आ गए। 30 सितंबर 2025 को फ्रंटियर कोर हेडक्वार्टर नॉर्थ कोयटा पर खुदकुश हमले में मुलविस हमलावर अफगान दहशतगर्द निकला। फितना अल खारिज के अफगान खुदकुश हमलावर की मोहम्मद सुहेल उर्फ कबाब के नाम से शनाख्त। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक मोहम्मद सुहेल उर्फ कबाब अफगानिस्तान के सूबा वर्दे के ज़िला मैदान शहर का रहायशी था। चाहते हैं मुल्क अमन का गहवारा हो और तरक्की करे, मुल्क को सिक्योरिटी रिफॉर्म्स की ज़रूरत है। स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक अहमद खान का तकरीब से खिताब। कहा, पाकिस्तान का मुस्तकबिल नौजवानों के हाथ में है, नौजवानों की अच्छी तरबियत में उस्ताज़ा का किरदार भी है। चाहता हूँ सरकारी स्कूलों के तलबा को भी निजी स्कूलों जैसी सहूलियात मैसर हों। ख़वातीन को भी यकसा तालीम हासिल करने का हक हासिल है। चाहते हैं सबको सेहत की सहूलियात मिलें।
کرتارپور میں بابا گرو نانک کے جنم دن کی تقریبات، دنیا بھر سے آئے سکھ یاتریوں کی آمد کا سلسلہ جاری، یاتری دربار میں ماتھا ٹیکنے اور عبادات میں مصروف۔ بھارت سے آئے 2000 یاتری بھی آج کرتارپور میں قیام کریں گے۔ بھارتی یاتریوں کا کہنا تھا کہ دنیا بھر میں گھومے لیکن پاکستان جیسا پیار کہیں نہیں ملا۔ کرتارپور میں آج UK یونائیٹڈ اور کینیڈین بلز کے درمیان کبڈی میچ بھی ہوگا۔ سپریم جوڈیشل کونسل کی استر نو تشکیل کی تجویز، چیف جسٹس وفاقی آئینی عدالت چیف جسٹس سپریم کورٹ جوڈیشل کونسل کا حصہ ہوں گے۔ سپریم کورٹ اور وفاقی آئینی عدالت کے چیف جسٹس میں سے سینئر کونسل کا سربراہ ہوگا۔ دونوں چیف جسٹس مشترکہ ججز پر متفق نہ ہوں تو صدر نامزدگی کرے گا۔ ہائی کورٹس کے 2 سینئر ترین چیف جسٹسز بھی کونسل کا حصہ ہوں گے۔ وفاقی آئینی عدالت کے ججز سپریم جوڈیشل کونسل کے دائرہ کار میں آئیں گے۔ افغان سرزمین سے پاکستان میں دہشت گردی کے ناقابل تردید شواہد پھر سامنے آ گئے۔ 30 ستمبر 2025 کو فرنٹیئر کور ہیڈ کوارٹر نارتھ کوئٹہ پر خودکش حملے میں ملوث حملہ آور افغان دہشت گرد نکلا۔ فتنہ الخارج کے افغان خودکش حملہ آوروں کی محمد سہیل عرف خباب کے نام سے شناخت۔ سیکیورٹی ذرائع کے مطابق محمد سہیل عرف خباب افغانستان کے صوبہ وردے کے ضلع میدان شہر کا رہائشی تھا۔ حملہ فتنہ الخارج کے افغانستان دہشت گردوں کی تازہ ترین شرمناک مثال ہے۔ افغان طالبان رجیم کی عہد شکنی اور دہشت گردوں کی مسلسل پشت پناہی پورے خطے کے لیے خطرہ بن گئی ہے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی کے بے بنیاد اور نفرت انگیز بیان پر صوبے کے عوام کی شدید مذمت۔ کہا وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی نے اس مساجد کے حوالے سے نہایت غلط بیان دیا جس کی بھرپور مذمت کرتے ہیں۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے اپنی سیاست کے لیے آخری حد پار کر دی۔ بیان سے ملک پر برے اثرات پڑیں گے۔ سہیل آفریدی کے بیان کا مقصد پاک فوج کے خلاف نفرت اور انتشار پھیلانا ہے جو کسی بھی محب وطن کو قبول نہیں۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی کے متنازع بیان پر مفتی طیب قریشی کا سخت رد عمل۔ کہا کہ وزیر اعلیٰ KP کا مساجد اور فوج کے بارے میں غیر محتاط بیان انتہائی نامناسب ہے۔ جب مساجد پر روزانہ حملے اور دھماکے ہوتے تھے تو ہماری فوج اور پولیس ہی ان کے سامنے ڈٹی رہی اور مساجد کا دفاع کیا۔ پاکستان نے چھٹی بار سپر 6 ٹورنامنٹ جیت لیا۔ فائنل میں کویت کو 43 رن سے شکست۔ پاکستان نے پہلے کھیلتے ہوئے 136 رنز کا ٹارگٹ دیا۔ کپتان عباس آفریدی کی 52 رنز کی دھواں اننگز، جواب میں کویت کی ٹیم 92 رنز بھی بنا پائی۔ مفکر پاکستان ڈاکٹر علامہ محمد اقبال کا 148واں یوم ولادت۔ مزار اقبال پر گارڈز کی تبدیلی کی پروقار تقریب۔ پاک بحریہ کے چاق و چوبند دستے نے اعزازی گارڈز کے فرائض سنبھال لیے۔ مہمان خصوصی ریئر ایڈمرل سہیل احمد اعظمی کی مزار اقبال پر حاضری، پھولوں کی چادر چڑھائی۔ صدر مملکت آصف علی زرداری نے اپنے پیغام میں علامہ اقبال نے بر صغیر کے مسلمانوں میں آزادی کا شعور پیدا کیا۔ علامہ اقبال کا وژن آج بھی ہماری ترقی کا راستہ متعین کرتا ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا کہ علامہ اقبال نے غلامی کے اندھیروں میں خودی کی شمع روشن کی۔ عالمی امن کے لیے علامہ اقبال کی تعلیمات پر عمل پیرا رہیں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے شاعر مشرق کو خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے کہا، فلسفہ خودی پر عمل علامہ اقبال سے محبت کے اظہار کا بہترین ذریعہ ہے۔ اقبال کے افکار پر عمل سے ہی پاکستان فلاحی ریاست بن سکتا ہے۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ اقبال کا تصور نسل در نسل یہ یقین پیدا کرتا ہے کہ وہ خود پر ایمان رکھیں اور اجتماعی بھلائی کے لیے کام کریں۔ سینئر وزیر سندھ شرجیل انعام میمن نے کہا، علامہ اقبال کے افکار اور شاعری نے ہر دور غزہ سے کشمیر تک ظلم کے پہاڑ توڑے جا رہے ہیں، مسلمانوں کو متحد ہونا پڑے گا۔ یوم اقبال پر وزیر دفاع خواجہ آصف کی سیالکوٹ میں اقبال منزل آمد۔ خواجہ آصف نے علامہ اقبال کی پیدائش پر کیک کاٹا۔ میڈیا سے گفتگو میں امت کا بھٹک چکی ہے، ہمیں اقبال کے افکار پر چلتے ہوئے متحد ہونے کی ضرورت ہے۔ شاعر مشرق نے علیحدہ وطن کا خواب دیکھا تھا۔ علامہ اقبال کا کلام اردو اور فارسی میں ہمیشہ زندہ رہے گا۔
چاہتے ہیں ملک امن کا گہوارہ ہو اور ترقی کرے، ملک کو سیکیورٹی ریفارمز کی ضرورت ہے۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک احمد خان کا تقریب سے خطاب، کہا پاکستان کا مستقبل نوجوانوں کے ہاتھوں میں ہے، نوجوانوں کی اچھی تربیت میں اساتذہ کا بھی کردار ہے، چاہتا ہوں سرکاری اسکولوں کے طلبہ کو بھی نجی اسکولوں جیسی سہولیات میسر ہوں، خواتین کو بھی یکساں تعلیم حاصل کرنے کا حق حاصل ہے، چاہتے ہیں سب کو صحت کی سہولیات ملے۔ کرتارپور میں بابا گرو نانک کے جنم دن کی تقریبات، دنیا بھر سے آئے سکھ یاتریوں کی آمد کا سلسلہ جاری، یاتری دربار میں ماتھا ٹیکنے اور عبادات میں مصروف۔ بھارت سے آئے 2000 یاتری بھی آج کرتارپور میں قیام کریں گے۔ بھارتی یاتریوں کا کہنا تھا کہ دنیا بھر میں گھومے لیکن پاکستان جیسا پیار کہیں نہیں ملا۔ کرتارپور میں آج UK یونائیٹڈ اور کینیڈین بلز کے درمیان کبڈی میچ بھی ہوگا۔ جوناگڑھ پر بھارت کے غاصبانہ قبضے کو 78 سال مکمل۔ 1947 میں ریاست جوناگڑھ نے پاکستان سے الحاق کا اعلان کیا، لیکن بھارت نے زبردستی قبضہ کر لیا۔ بھارتی فوجیوں نے جوناگڑھ میں بڑے پیمانے پر قتل عام، عصمت دری اور مسلمانوں کی املاک کو نقصان بھی پہنچایا۔ بھارت کی جابرانہ حکومت اور اقلیتوں پر مظالم کی 78 سالہ شرمناک تاریخ کا سلسلہ آج بھی جاری۔ راولپنڈی میں نان وایوں کی ہڑتال ختم، شہر بھر کے تندور کھل گئے، نان کی قیمت 30 سے بڑھا کر 35 روپے کر دی، روگنی نان پراٹھے کی قیمت بھی 50 سے بڑھا کر 60 روپے ہو گئی، سادہ روٹی 14 کی بجائے 15 روپے اور خمیری روٹی 25 کی بجائے 30 روپے میں فروخت کی جا رہی ہے۔ صدر ٹرمپ کا ایک بار پھر جنوبی افریقہ پر نسل کشی کا الزام، G20 اجلاس کا بائیکاٹ کرتے ہوئے نائب صدر JD وینس کو بھی واپس بلا لیا۔ صدر ٹرمپ نے اپنے سوشل میڈیا پلیٹ فارم ٹروتھ سوشل پر لکھا، جنوبی افریقہ میں سفید فام افراد کو مارا جا رہا ہے، ان کی زمینیں اور کھیت غیر قانونی طور پر چھینے جا رہے ہیں، جب تک یہ انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں جاری رہیں گی کوئی بھی امریکی عہدیدار اجلاس میں شریک نہیں ہوگا۔ جنوبی افریقہ نے فیصلہ افسوسناک قرار دے دیا۔